अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अब जो है वो हम सोलमेट नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। सब कुछ मुकम्मल हो चुका था। 2 दिन के बाद इसका निकाह था जिसके लिए वो मुकम्मल तैयार थी। इसने सोच लिया था कि वो किसी से कोई शिकवा नहीं करेगी, कोई शिकायत नहीं करेगी। आबिश ने अपने आप को हर तरह से तैयार किया, लेकिन जब अचानक ही दरवाज़ा खोला और दरक को अपने सामने खड़े देखकर वो तो अपनी हिम्मत टूटती ही महसूस हुई। वो इसे शिकायती नज़रों से देख रही थी, जबकि अब्रिश नज़र झुकाए वापस अपने कमरे में बंद हो गई। इसके पास ना तो कुछ कहने को था और ना ही कुछ सुनने को। वो कमरे में आकर फूट फूट कर रोने लगी। वो खामोशी से अपने कमरे में आ गए, यहाँ तक कि अजीम साहब और नजमा बेगम से भी ना मिला। इन लोगों को शायद पता ही ना था कि वो वापस आ चुका है। वो सिर्फ इसलिए आया कि वो इसे बता सके कि वो इसे वादा कर चुकी थी और वो इसे इस तरह नहीं छोड़ सकती थी। वो जानता था कि वो ज़रूर मजबूर होगी, वरना मोहब्बत में बेवफाई जानबूझकर तो नहीं करता। इसने सोचा था कि वो आज भी अजीम साहब से इस बारे में बात करेगा, इस तरह से अपनी मोहब्बत नहीं खोएगा। अब्रिश इसकी पहली मोहब्बत थी जिसे वो बेतहाशा चाहता था। इसे कभी खुद से दूर नहीं जाने देगा। इसने सोच लिया था कि वो अजीम साहब से बात करेगा। अभी वो यही सोच रहा था कि जब अचानक इसके कमरे का दरवाज़ा खुला। सुरख आंखें, बेरौनक चेहरा, इसे देखकर अंदाज़ा लगाया गया कि वो मजबूरी की किस हद तक आ पहुंची है। अब्रिश, तुम्हें कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं, कोई सफाई नहीं दो। मैं सब कुछ जान चुका हूँ, तुम फिक्र मत करो। मैं आज ही अंकल से बात करूँगा और तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किस बारे में बात करेंगे आप मेरे बाबा से? आपको मेरे बाबा से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। आपको क्या लगता है आप जैसा आवारा इंसान मुझसे अपनी मोहब्बत का झूठा दिखावा करेगा और मैं फ़ौरन शादी के लिए तैयार हो जाऊंगी? मिस्टर दरक, मैं आपसे शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। आपसे तो 100 गुना बेहतर मोहसिन है, जो कम अज़ कम आपकी तरह वक्त गुजारी का काम तो नहीं करता। आपने बिल्कुल ठीक कहा, मैंने अपने लिए कभी आप जैसे इंसान को नहीं सोचा। मैं इस शादी से बहुत खुश हूँ और आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, आप यहाँ से चले जाएँ। तो फिर वो यहाँ क्यों आया था? किसके लिए भाग भाग कर यहाँ पहुँचा था? इसके बाप ने इससे अपने रोए की माफ़ी मांगी, लेकिन इसे किसी से कोई गिला नहीं था। लेकिन इसकी मोहब्बत मिल चुकी थी, लेकिन यहाँ आकर इसे आज पता चला इसे तो कुछ भी नहीं मिला, लेकिन वो तो यहाँ सब कुछ खोने आया था। इसका दिल चाहा कि वो फूट फूट कर रोए। इसने घर में कदम रखा तो हाया हमेशा की तरह इसका इंतज़ार कर रही थी, जिसे देखकर वो एक बार फिर से चला उठा। कितनी बार कहा है मेरे सामने ये ड्रामे करने की कोई ज़रूरत नहीं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखो आया, मैं तुम्हें आखिरी बार कह चुका हूँ, ये सब कुछ करना बंद करो। तुम एक नॉर्मल लाइफ इंजॉय करो। आया, मैं जानता हूँ कि ये रिश्ता एक मजबूरी है, लेकिन ये हरगिज़ मतलब नहीं कि मैं इस रिश्ते से या तुमसे कोई उम्मीद लगा कर बैठा हूँ। ये सब कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। शायद इसे अपने लहजे का एहसास हो गया था। मैं सिर्फ आपका ख्याल रखना चाहती हूँ। रिहान इसे खामोश देखकर काफ़ी देर के बाद बोला, क्यों हाया, तुम मेरा ख्याल क्यों रखना चाहती हो? जैसी ज़िंदगी गुजारना चाहती हो वैसे गुजारो। तुम पर किसी किस्म की कोई ज़बरदस्ती नहीं। तुम मेरे माँ और छोटी माँ के लिए इस रिश्ते को निभा रही हो, लेकिन तुम्हें यह सब कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं। तुमने जितना किया इतना ही काफ़ी है। सो प्लीज़ तुम रिलैक्स रहो। हाया को इसकी बातों का बहुत ही गुस्सा लगा। शादी की तैयारियां हो चुकी थी, तकरीबन सब कुछ हो चुका था, जब अचानक मोहसिन की बहन और इसकी माँ इनके घर आई। बाबा ने तो इन्हें देखते ही खुश हो गए। हाया, जो अपने निकाह का ड्रेस देखने बाहर आई, खामोशी से उठकर अंदर चली गई। ताई ने एक नज़र रानिया की तरफ देखा और फिर खुश दिली से इसे मिलते आराम से बैठ गई, जबकि मोहसिन की बहन ने तो इसे गले भी ना लगाया, जिसका इसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। और इसके इशारे पर अब्रिश किचन में इन लोगों के लिए चाय बनाने चली गई। अरे भाई, चाची जान, निकाह का जोड़ा तो बहुत अच्छा है, लेकिन जहेज़ में क्या देंगे? मोहसिन की बहन, जो इतनी सारी चीज़ें देखकर हैरान थी, अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल ही नहीं कर पाई। अरे नहीं नहीं भाभी, बच्ची को तो क्यों डांट रही हो? जहेज़ हम ज़रूर देंगे। अब बेटी इससे तो थोड़ी ना अभी बेटी इस तरह से तो थोड़ी ना बहाई जाती है। मतलब कि आप ये मकान अभी मोहसिन के नाम कर देंगे? वो दोबारा अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं कर पाई, लेकिन इस बार इसकी बात पर अजीम साहब मुस्कुरा ही ना सके। मोहसिन की इतनी गलतियों के बावजूद भी वो लोग मतलब से ना हटे। दनक का हर लिहाज ताबिश के साथ किसी ख्वाब की तरह कम ना था। वो इसे पूरा मुल्क घुमा चुका था। 2 दिन के बाद रिजवान साहब भी यहाँ आने वाले थे, जबकि दनक ये सोचकर परेशान थी दुनिया का कोई शख्स इससे इतनी मोहब्बत कैसे कर सकता था। इस वक्त दनक के जहन में हर अच्छी बुरी सोच थी सिवाय जुदाई की। अब वो इस शख्स को एक लम्हा भी खुद से दूर करने को तैयार नहीं थी।
वो हर चीज़ की कुर्बानी दे सकती थी लेकिन ताबिश की नहीं। आज रेहान छुट्टी होने की वजह से घर पर ही था और सुबह से वो हाया को देख रहा था कि जो कभी इस तरफ तो कभी इस तरफ जा रही थी। छोटे से घर को हाया बहुत खूबसूरती से संभाल लिया था। इसे याद भी था नहीं था कि इससे पहले वो घर में क्या क्या था, क्या क्या नहीं, लेकिन अब हर चीज़ एक सलीके से रखी हुई थी। इन्हें यहाँ आए 1.5 माह हो चुका था और इस 1.5 माह में हाया ने तो जैसे घर का नक्शा ही बदल दिया हो। कभी वो यूट्यूब का एक चैनल देख रही होती तो कभी कोई दूसरा, जो घर संभालते और संवारने में इसकी बेपनाह मदद कर रहे थे। लेकिन कहीं नहीं वो इन दोनों के बीच आ जाता था। वो इसकी इस तब्दीली को देखकर खुश था, लेकिन कहीं ना कहीं वो वसी इनके बीच आ जाता था। वो एक सोच इन पर हावी हो जाती। वो इन्हीं सोचों में डूबा हुआ था कि जब अचानक हाया की चीख सुनाई दी। वो भाग कर किचन की तरफ आया जहाँ वो ज़मीन पर बैठे रोई जा रही थी। इसका पाँव बुरी तरह मुड़ चुका था और फ़ौरन इसके पास आया और इसे उठाकर बेडरूम की तरफ ले गया। हाया, ये क्या बचपना है, तुम्हें वहाँ और ऊपर चढ़ने की क्या ज़रूरत थी? मुझे ही बुला लेती, इस तरह इसे खुद क्यों शुरू हो गए? नहीं, ज़रूरत नहीं, मैं ठीक हूँ, आप प्लीज़ मेरे पास रहें। हाया ने इसका हाथ पकड़ते हुए इसके सीने से लग चुकी थी, जबकि रेहान अगली पिछली हर बात बुलाकर कभी इसका सर सुलाता तो कभी इसके पाँव को देखता। कैसे नन्ही बच्ची की तरह वो इसे ट्रीट कर रहा था, जो कब से उम्मीद भरी नज़रों से इसे देख रही थी और इसका ख्याल रख रहा था। इसके पास था इसका पुराना रेहान बन चुका था। अजीम साहब को अपने कमरे में देखते हुए इसे खुशगवार हैरत हुई। आज पहली बार वो यहाँ ऊपर आए। कभी भी ऊपर नहीं आए। वो इनसे मिलकर वापस अपने कमरे की तरफ जा चुका था। अब वो कम ही इनसे मिलने इनके पोषण की तरफ जाता, हमेशा अपने कमरे में मसरूफ़ रहता। हाँ बेटा, मुझे आना पड़ा, तुम जब से आए हो कमरे में ही बंद हो। तुम यहाँ इतना वक्त हो चुका लेकिन अभी तक अपने अंकल से मिलने नहीं आए। तुम्हें पता है घर में शादी हो रही है, तुम मेरे बेटे होने के नाते मेरे साथ नहीं हो। वो शिकवा करने लगे। मैं आपके साथ हूँ अंकल, हुक्म कीजिए, आप जो कहेंगे वो होगा। बेटा, मुझे इस घर के कागजात बनाने हैं। मैं चाहता हूँ कि मेरा अब कोई नहीं है तो मैं ये घर अब्रिश के नाम करना चाहता हूँ। और तुम दना की आंख खुली तो वो पूरी तरह से ताबिश की बाहों में कैद थी। गुजरी रात इसकी बेबाकी को सोचते हुए शर्माकर इसके सीने में सर छुपा गई। जब वो इससे मज़ीद खुद में छुपा गया, आप जाग रहे हैं, मुझे लगा आप सो रहे हैं। छोड़िए मुझे, क्यों चुप थे? वो इसकी बाहों में मुस्का कर बोली। और छोड़िए मुझे ताबिश, आज बाबा यहाँ आने वाली है, भूले मत। इसे याद करवाते हुए ताबिश मुस्कुराए। इसकी हर बात को याद रखती, चाहे वो इसकी हो या ना। इससे जुड़े रिश्तों की इसने दना के माथे पर मोहब्बत से लम्स अपना छोड़ा और इसे ना चाहते हुए जाने की इजाज़त दी, जिस पर वो मुस्कुराते हुए फ़ौरन वॉशरूम में जा भरी। तुम्हारी ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं होता बेवकूफ़ लड़की, एक बार शादी हो जाए मैं सब कुछ ही नाम करवा लूँगा। ये मकान क्या चीज़ है? अगर मैं वहाँ सऊदी अरब में बेवकूफ़ बनाकर इतनी सारी दौलत अपने नाम करवा सकता हूँ तो ये मकान क्या है? वो सब कुछ ठीक है, लेकिन मैंने अपनी बातों बातों में इन्हें याद करवा दिया, आपको देश में मकान देना चाहिए। और वैसे भी हम ये शादी इस मकान के लिए ही तो कर रहे हैं, इसलिए चाचू को ये बात याद करवाना ज़रूरी था। मोहसिन को समझाने वाले अंदर में बोलनी, जिस पर मोहसिन कहका लगाकर अपने माँ बाप को देखने लगा। जैसी परवरिश थी वैसी ही बातें थी। इन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि कोई वालिदैन अपनी बेटी की शादी कितनी मुश्किल से करते हैं, इन्हें तो फ़र्क पड़ता है सिर्फ जायदाद से। इसकी आंख खुली तो वो मुकम्मल तौर पर रेहान के बाजुओं में थी। इसे यकीन नहीं आ रहा था वो इतनी आसानी से इसे हासिल कर चुकी है। वो इतनी आसानी से इसे पा चुकी है, सब कुछ बुला चुका है। इसका रेहान सिर्फ और सिर्फ इसका हो चुका है। कुछ शर्माते हुए ज़रा सा इसकी बाह में किस्मसाई। जब रेहान की आंख खुल गई, वो न जाने कितनी देरी से देखता रहा, जबकि हाया शर्म के मारे अपनी आंखें तक उठा नहीं पाई। लेकिन न जाने रेहान को अगले ही पल क्या हुआ, बिस्तर को एक तरफ फेंकता इससे करीब से उठता हुआ कमरे से निकल चुका था। वो जितना जल्दी हो सके फ्रेश होकर नाश्ता बनाने लगी, क्योंकि इसके कमरे का दरवाज़ा बंद था। यकीनन वो ऑफिस जाने के लिए तैयार थी। वो इसके साथ अजनबीपन इसे मज़ीद परेशान कर रहा था। इस तरह से दूर होता। देखो हाया, बंद करो ये कुछ ड्रामे। रात को न जाने कौन सा पल था जब मैं बह गया, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम ये रिश्ता निभा सकें। आई एम सॉरी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन हो गई मुझसे गलती। शायद मेरी गलती थी। आई एम सॉरी। बस रेहान, बस। वसी वसी वसी, इसका मतलब इसके अलावा तुम्हें कुछ और नज़र ही नहीं आता। हमारी ज़िंदगी में जब भी कोई बात
बात करने की मैं कोशिश करती हूँ, जब भी आपके पास आने की कोशिश करती हूँ, आपका ख्याल रखने की कोशिश करती हूँ, तो आपको वो वसी याद आ जाता है। आपको ऐसा लग रहा है कि मैं उस वसी से मोहब्बत करती थी। मैं आपको पहले बताने की कोशिश कर चुकी हूँ कि मुझे वसी से मोहब्बत नहीं थी। इसने मुझे एक आज़ाद ज़िंदगी के ख्वाब दिखाए जिसमें मैं बहक चुकी थी, और हर इंसान से गलती हो जाती है, मुझसे भी हो गई, माफ़ी मांग चुकी हूँ। और कितनी सज़ा देंगे हम, बस भी कर दे, माफ़ कर दे। वो रोते हुए इसके बहुत करीब आ चुकी थी। देर से ही लेकिन मुझे एहसास हो गया था कि मैंने सिर्फ आपसे मोहब्बत की। प्लीज़ मुझे यूँ ना ठुकराएं, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। वो इसकी आंखों में आंखें डाले बोल रही थी। इसकी बातें सुनकर एक पल के लिए रेहान बेबस हुआ, मगर वो अगले ही लम्हे इससे दूर करता हुआ वहाँ से निकलता चला गया, जबकि हाया बेयकीनी से इसे जाता देख रही थी। रज़वान साहब इनके पास आ चुके थे और दनक इनका बहुत ख्याल रख रही थी, जबकि बीच में इसके अपनी गलतियों को छुपाने की कोशिश रज़वान साहब ना चाहते हुए भी मुस्कुरा देती। इस मासूम सी लड़की ने इनकी बेटे की ज़िंदगी संवार दी। वो कितना खुश रहता था। वो शादी के दूसरे दिन ही इन्हें बता चुका था कि दनक की वही लड़की है जिसके माँ बाप इसके हाथों गलती से मारे गए। वो इसके माजी की एक हकीकत है जो इसके सामने आ चुकी थी, पर वो जानते थे कि ताबिश की परेशानी की वजह कहीं ना कहीं दिल का मामला है। क्या बात है जनाब, आज तुम इतने परेशान क्यों हो? रज़वान साहब ने इससे पूछा, जबकि दनक इनके लिए किचन में चाय बना रही थी। कुछ नहीं बाबा, आप जानते हैं अभी तक दनक माजी के बारे में कुछ नहीं जानती। मैं कोशिश के बावजूद भी इसे कुछ नहीं बता पा रहा। मैं इसे ये बता नहीं पा रहा कि मैं इसके माँ बाप का कातिल हूँ, जिससे वो बेइंतहा नफ़रत करती है। हर गुज़रते लम्हे के साथ इसके लिए इसकी नफ़रत बढ़ती गई। मुझे समझ नहीं आता कि मैं सब कुछ कैसे बताऊँ। बस करो, तुम ये सारी बातें मत करो जो माजी में गुजर चुका। इसे गुजर जाने दो, बुला दो, कोई ज़रूरत नहीं इन सब बातों को। इसे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं, और ना ही फ़िलहाल परेशान होने की। फ़िलहाल अपनी अगली ज़िंदगी के बारे में सोचो, इन सब बातों में पड़ने की ज़रूरत नहीं। क्या संभालेंगे आप बाबा, और कब तक संभालेंगे आप? न जाने कब से इनके पीछे खड़ी इनकी बातें सुन रही थी। इतना बड़ा धोखा, इतना सब कुछ छुपाया आपने मुझसे। आप मेरे गुनाहगार हैं, मेरे से मेरे अपनों को छीनने वाले। आपने मुझे मेरे अपनों को छीना। ये सब कुछ धोखा है ना, ये शादी, ये मोहब्बत, ये सब धोखा। लेकिन अब और नहीं, मैं आपके साथ एक लम्हे के लिए भी नहीं रहूँगी। वो जाते ही अपने दरवाजे में बंद हो गई, जबकि रिजवान साहब के देखते ही इसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाने लगे। न जाने कितनी देर दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन इसने दरवाज़ा नहीं खोला। रोने और सिसकियों की आवाज़ें आती रहीं। क्या रेहान की नज़रों में इतनी बेमोल हूँ मैं? ये औकात है इसकी नज़रों में मेरी? किसी बात का जवाब दिए बिना ही वो यहाँ से चले गए। कुछ कहे बिना ही मेरी बातें सुनी, या मेरी मोहब्बत करती हूँ मैं इनसे, उन्होंने मेरी किसी बात का जवाब नहीं दिया। ये औकात है मेरी इनकी नज़रों में? इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी क्या रेहान को मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं? अब तक वो उसी को अपने दिमाग पर हावी कर चुके हैं। कभी भी इसे अपनी मोहब्बत का यकीन नहीं दिला पाऊँगी। कल रात भी सिर्फ़ और सिर्फ अपने बेकाबू जज्बात को काबू ना पाते हुए मेरे नज़दीक आए। मेरी मोहब्बत, मेरी तवज्जो इन्होंने मेरी तरफ खींच ली। बस करो आया, ख़ुद को कितना बेमोल करोगी? वो शख्स कभी तुम्हारी मोहब्बत का यकीन नहीं करेगा। नहीं रेहान, अब और नहीं, मैं ख़ुद को आपके कदमों में नहीं डालूँगी। जो आज सुबह इससे दूर नहीं बल्कि बहुत दूर जा चुका था, शायद हाया आज इसकी ज़िंदगी में अपनी अहमियत खो चुकी थी। दनक ने रात से दरवाज़ा नहीं खोला। वो मुसलसल इसे बाहर बुला रहा था। कभी कमरे का दरवाज़ा खटखटाता तो कभी आवाज़ें। अगर कमरे के अंदर खिड़की ना होती तो वो खोलकर अंदर जा चुका होता। कड़ी ना लगती तो वो खोलकर अंदर जा चुका होता। वो कल रात से भूखी थी। कल से एक ही ज़िद थी कि वो पाकिस्तान जाना चाहती है। रिजवान साहब इसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाकर समझाने की कोशिश कर चुके थे। इसके बावजूद एक बार दरवाज़ा खोल भी दिया, लेकिन इसकी हालत देखकर वो परेशान थी। इसे समझ ही नहीं आया कि वो मासूम लड़की है या अपने बेटे का दनक। इस वक्त कुछ भी सुनने को तैयार नहीं। रिजवान साहब ने मजबूर होकर ताबी से कहा कि वो इसे पाकिस्तान चाहती थी, लेकिन रिजवान साहब के बार बार समझाने पर वो जैसे मजबूर होकर दनक को अपनी ज़िद पर कायम थी। ना कुछ खा रही थी और ना ही कुछ बोल रही थी, और ऐसे में ताबिश ने इसे पाकिस्तान भेजने का फ़ैसला किया। लेकिन इस गलती की इतनी बड़ी सज़ा हमेशा के लिए इसे छोड़कर चली जाएगी तो मौत से बढ़कर थी। वो लड़की इसकी सांसों में बसती इसके जीने का वजह थी। इसने जब ये सारी बातें मामू और मामी को बताई तो वो भी परेशान हो चुके थे। कहने को वो एक हादसा था, लेकिन दनक की नज़रों में वो इसके ख़ानदान का कातिल था। कल रात की फ़्लाइट से वो दनक वापस पाकिस्तान आ गई थी, और इन दोनों में ये सब कुछ संभालना भी था इन्हें।
محسن کو ابھی پتہ چلا کہ گھر کے کاغذات ان کے نام کر دیے گئے ہیں۔ مطلب صاف تھا، جیسے ہی محسن کا نکاح ابری سے ہوگا مکان اسی کا ہو جائے گا۔ اس کی خواہش پوری ہو جائے گی۔ اس مقصد کے لیے وہ رانیہ سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن رانیہ شادی کے دن ہی بھاگ گئی۔ اسے یقین تھا کہ ابریش ایسا کام نہیں کرے گی۔ اس کے چچا کا وہ مکان ہمیشہ کے لیے اس کے نام ہوگا۔ وہ بہت خوش تھا اس مکان پر اپنی حکومت کے لیے، اور جیسے وہ مکان اسے ملے گا اپنے چاچا اور چاچی کو اس مکان سے نکال کر کسی کرائے کے مکان میں ڈال دے گا، کیونکہ وہ مکان جس پر وہ جگہ بنی تھی اس جگہ کو بہت قیمت تھی۔ وہ جلدی اس مکان کو بیچ کر دولت مند ہو جائے گا۔ چلیے بارات کا وقت ہو چکا ہے، باہر سے ایک لڑکی نے آ کر بتایا۔ فوراً ہی باہر آ گیا۔ سب لوگ تیار ہوئے بیٹھے تھے۔ آپ جب اچانک پولیس کی وین ان کے گھر کے باہر آ کر پہنچی تو سب پریشان ہو گئے۔ ہم آپ کے بیٹے محسن کو گرفتار کرنے آئے ہیں۔ آپ کے بیٹے نے دبئی میں ایک لڑکی سے نکاح کیا، اسے دھوکہ دیا اور اس کے پاس جتنی دولت تھی اسے لے کر یہاں آ گیا۔ پیسے کے لیے اس نے نہ صرف استعمال کیا بلکہ مار پیٹ بھی کی۔ اس لڑکی نے اس پر کیس کیا ہے یہاں پاکستان آ کر۔ ہمیں انہیں گرفتار کرنا ہی ہوگا۔ وہ لڑکی انصاف کی تلاش میں پاکستان آئی۔ اس لڑکی نے آپ پر کیس کیا ہے، آپ نے اس کے زیورات اور پیسے چوری کیے ہیں، اس کو مار پیٹ کر طلاق دی اور خود اگلی فلائٹ سے پاکستان آ گئے۔ اگر دوسرے ملک میں جا کر اس طرح کی غلطیاں کریں گے تو آپ بچ جائیں گے۔ معاف کیجیے گا کہ وہ پاکستان نہیں جہاں کی بیوی مار پیٹ سے خاموش ہو کر بیٹھ جائے۔ آپ نے غلط پنگا لیا ہے۔ یہ لڑکی آپ کو ٹھیک سے آپ کی اوقات یاد کروائے گی۔ انسپکٹر دولہا بنے محسن کو گھسیٹتے ہوئے وین میں بٹھا چکے تھے۔ کہیں لوگوں نے تو عظیم صاحب کو فون کر کے یہاں کی کچھ لوگوں نے عظیم صاحب کو کال کر کے یہاں کی ساری کارروائی بتائی۔ ریحان گھر واپس آیا تو اس کے ہاتھوں میں بہت خوبصورت بوکے تھے۔ وہ حیا کے لیے کچھ لایا تھا، انگوٹھی وہ اپنی جیب میں سرپرائز کے طور پر، فلم کی 2 ٹکٹیں، آزاد رومانٹک سین دکھانے کے لیے وہ اچھے سے تیار تھا۔ صبح سے سمجھ ہی نہیں آئے تو حیا کو کن باتوں کا کیا جواب دے۔ حیا اس کی محبت میں یہ سب کچھ کر رہی تھی اور ریحان کو یہ لگا کہ وہ اپنی ماں کو دکھانے کے لیے زبردستی کر رہی ہے۔ اسے لگ رہا تھا کہ حیا اس کے ساتھ خوش نہیں۔ حیا وہ کتنی بار بتا چکا تھا اسے یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن وہ جانتا ہی نہیں تھا کہ یہ سب کچھ اس کی محبت کے لیے کر رہی ہے۔ لیکن آج صبح حیا نے منہ سے اپنے لیے وہ خوبصورت الفاظ سن کر وہ ایک پل کے لیے حیران اور پریشان ہو گیا۔ حیا کی باتیں، اس کا اظہار میں محبت اس کو حیران کر گیا۔ وہ شام ہونے سے پہلے گھر واپس آیا اور حیا کے ساتھ ایک رومانٹک ڈنر کے بعد اسے اپنے ساتھ لانگ ڈرائیو پر لے جانے والا تھا، اور اتنے وقت کے بعد وہ یہ انگوٹھی تحفے میں دینے والا تھا۔ اور صبح وہ جلدی سے نکل گیا کیونکہ حیا سے اپنی محبت کا اظہار اس طرح نہیں کرنا چاہتا تھا، اسے اسپیشل محسوس کروانا چاہتا تھا۔ اسے 2-3 بار حیا کو آواز دی لیکن کسی بھی کوئی آواز نہیں آئی۔ گھر کو روشن کرتے ہوئے وہ اپنے کمرے کی طرف آیا اور سارے ہی دروازے بند۔ حیا اس سے ناراض تھی، وہ تو سمجھ سکتا تھا اس کے ساتھ کچھ زیادہ ہی روڈ بیہیو کر رہا تھا، اور وہ اس سے معافی بھی مانگنا چاہتا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ اسے معاف کر دے گی۔ وہ اسے معاف تو تب کرے گی جب وہ اسے ملے گی۔ پھر وہ فلائٹ میں بھی کسی کو نہیں جانتی تو وہ آخر کب گئی؟ اس نے بار بار حیا کو فون کیا لیکن دوسری طرف سے کسی نے فون نہیں اٹھایا۔ پریشانی سے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر حیا کو تلاش کرنے لگا۔ اسے گھر سے نکلے 15 منٹ ہی ہوئے کہ فون بجا اور صوبیہ کا فون آتے دیکھ کر وہ پریشان ہوا۔ ریحان، تم اتنے غیر ذمہ دار کیسے ہو سکتے ہو بیٹا؟ تم نے حیا کو اس طرح اکیلے ہی بھیج دیا۔ اگر تمہیں وہاں بہت ضروری کام تھا تو تھوڑا سا صبر کر لیتے، اتنی جلدی ہی کیا تھی؟ میں نے تو بس ایسے ہی کہا تھا کہ تم لوگوں کی یاد آ رہی ہے، اس کا مطلب یہ تو نہیں تم حیا کو اکیلے ہی بھیج دو۔ جہاں وہ صوبیہ سے بات کرتے پریشان تھا، وہاں صوبیہ کی بات سن کر اندر تک پرسکون تھا کہ حیا بالکل صحیح سلامت گھر پہنچ چکی ہے۔ یقیناً یہ بیوقوف لڑکی مجھ سے ناراض ہو کر گئی ہے۔ ریحان نے گاڑی ایک طرف لگاتے ہوئے اپنے سر کو تھاما۔ مطلب اسے منانے کے لیے الگ محنت کرنی پڑے گی، اس نے مسکراتے ہوئے سوچا، اور اگلے ہی فلائٹ سے اپنے گھر جانے کا ارادہ کر چکا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ محسن کو پولیس پکڑ کر لے گی، وہاں اس کی بیوی نے اس پر کیس کر دیا اور اس کی وجہ سے وہ بہت پریشان تھے۔ لیکن اس کی بیٹی کی عزت ایک بیٹی گھر سے بھاگ کر اس کی عزت 2 کوڑی کر چکی تھی، جبکہ دوسری بیٹی کی زندگی بنا کر وہ غلطی برباد کر گئی۔ لیکن وہ ایسا نہیں ہونے دے سکتے تھے، اس وقت اس کی عزت پر تھی۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کے لیے تو میں جان بھی انہوں نے مجبور ہو کر درخت کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کے لیے میری جان بھی حاضر ہے، لیکن ابری سے پوچھ لے، وہ تو مجھ جیسے انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے کیسے تصور کر سکے گی؟ مجھ میں بہت سی برائیاں ہیں انکل، میں کس برائی کا ذکر کروں؟ اس نکاح سے تو آپ کی بیٹی کی زندگی برباد ہو جائے گی۔
ابریش کو اس نکاح سے کوئی اعتراض نہیں ہے، اگر اس نے محسن سے شادی پر کوئی اعتراض نہیں ہو سکا تم سے بھی نہیں ہوگا۔ وہ میرے لیے محسن سے شادی کر رہی تھی تو تم سے بھی کر لے گی بیٹا، لیکن تم انکار مت کرو۔ درخت میری پگڑی بچا لو، میری عزت بچا لو، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ ٹھیک ہے انکل، مجھے آپ کا ہر حکم قبول ہے، آپ نے مجھے اپنا بیٹا کہا ہے تو میں بیٹا بن کر دکھاؤں گا۔ درخت نے انہیں اپنے سینے سے لگاتے ہوئے کہا تو جیسے ایک بار پھر وہ جی اٹھے تھے۔ خدا ایسے بھی دعائیں قبول کرتا ہے۔ ابریش شادی کے آخری وقت تک دعائیں کرتی رہی کسی طرح سے محسن کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹ جائے۔ کیا درخت بھی اس طرح کی خوش ہوگا؟ کہیں اس کے دل میں سوال تھا جن کا جواب اب رخصتی کے بعد ہی انہیں ملنا تھا۔ تابش کی ایک نہیں چلی اور نہ ہی وہ سخی بنی، بلکہ وہ درخت کو روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ رکنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ رضوان صاحب کے ساتھ اگلی ہی فلائٹ میں وہ پاکستان آ چکی تھی، جبکہ تابش اپنے بزنس داؤ پر لگا کر یہاں نہیں آ سکتا تھا۔ بے شک اس طرح اس کی زندگی داؤ پر لگ گئی تھی۔ وہ 2 دن کے بعد پاکستان آنے والا تھا، شاید تب تک یہ مسئلہ تھوڑا سا حل ہو جائے۔ ماموں اور مامی سے سمجھا لیں گے۔ وہ پاکستان پہنچ چکی تھی، یہ خبر تابش کو لگی، لیکن رضوان صاحب کے ساتھ گھر جانے کی بجائے وہ اپنے گھر جا پہنچی تھی۔ ماما اور مامی نے اسے سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن دنک نے ان کی ایک نہیں سنی۔ بس کریں آپ لوگ مجھے یہاں نہیں رکھنا چاہتے تو صاف بتا دیں، میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ مامی کے بار بار کہنے پر وہ غصے سے بولی تو ماموں اسے دیکھ کر رہ گئے۔ وہ تو اس کی خوشی میں خوش تھے، وہ اپنی خوشیوں کی دشمن بنی اس کے خلاف ہو رہی تھی۔ یاسر صاحب نے زینب سے بس یہی کہہ دیا کہ فی الحال اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیں۔ رخصتی کی رسم ادا ہو چکی تھی، وہ گھر چھوڑ کر اپنے ہی گھر میں واپس درخت کے کمرے میں آئی۔ اسے خبر مل چکی تھی درخت واپس پاکستان آ چکی ہے، لیکن وہ اس سے ملنے کیوں نہیں، اس کی اچانک واپس آ جانے کی وجہ۔ وہ اس سے ملنا چاہتی تھی لیکن شادی کی گہما گہمی میں نہیں جا سکی۔ وہ صبح درخت کے گھر جانے کا ارادہ کرتی تھی تاکہ اسے کچھ بتائے کہ اس کی زندگی میں کیا ہوا۔ وہ بے چینی سے درخت کا انتظار کر رہی تھی، وہ نہ جانے کہاں غائب تھا۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کا انتظار بڑھتا چلا گیا، لیکن یہ انتظار ہی رہا۔ ساری رات اس کے بیڈ پر بیٹھی بے چینی سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ نہ جانے اس کی آنکھ کب لگی، صبح کھٹ پٹ کی آواز سے آنکھیں کھلی تو اس نے درخت کو الماری میں سر دیتے ہوئے پایا۔ درخت کہاں تھے آپ؟ میں ساری رات آپ کا انتظار کرتی رہی۔ کوئی انتظار کر رہی تھی میرا؟ اور اس کا ہاتھ اپنے کندھے سے ہٹا کر بولا۔ انتظار کر رہی تھی ایک شرابی انسان کا جس کے ساتھ زندگی گزارتے ہوئے تمہیں شرم آتی ہے۔ اس کے سامنے کھڑا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں درخت؟ آپ جانتے ہیں وہ ساری باتیں میں نے کیوں کہی؟ اس کا لہجہ اسے بھی پریشان کر گیا، جبکہ درخت اس کے انداز پر مسکرایا۔ تم نے وہ ساری باتیں کیوں کہی میں نہیں جانتا، لیکن اس دن تم نے میرا دل دکھایا، لیکن تم نے مجھے یہ بتایا تھا کہ میری نظروں میں تمہاری اوقات کیا ہے۔ درخت بیٹا اپنا دل بڑا کر لو، معاف کر دو، بہت شرمندہ ہے۔ وہ غلطی تو اس نے تب کی تھی جب اسے صحیح اور غلط کی پہچان نہیں تھی۔ زینب نے ایک اور کوشش کی۔ معاف کر دوں؟ کیسے معاف کر دوں؟ جو میرے والدین کا قاتل ہے، میرے بھائیوں کا قاتل ہے، میں اسے کیسے معاف کر دوں؟ دنک بار بار اسے قاتل کہتے، وہ قاتل نہیں ہے، وہ بچہ تھا، وہ نادان تھا۔ بچپن میں وہ اس سے غلطی ہوئی، لیکن اس کی سزا وہ نہ جانے کتنے سالوں سے بھگت رہا ہے۔ بس کر دے مامی، آپ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا یہ سب کچھ باتیں۔ وہ ابھی اٹھی ہی تھی جب اچانک اس کا سر گھومنے کی وجہ سے وہ گرنے ہی والی تھی جب مامی نے تھام لیا، لیکن وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو چکی تھی اور مامی کے ہاتھ پیر کھل چکے تھے، اور وہ جلدی سے یاسر کو فون کرنے لگی جو اپنی نئی دکان کی آج کل بھرپور وقت دے رہا تھا۔ ریحان اگلی فلائٹ سے پہنچ چکا تھا جہاں زیمہ اور صوبیہ اسے دیکھ کر بے حد خوش تھی، بہت ناراض بھی کہ وہ حیا کو لے کر اتنا لاپرواہ کیسے ہو چکا ہے، لیکن اس نے یہ کہا کہ وہ اگلی فلائٹ سے خود آنے والا ہے، اس لیے حیا کو اکیلے بھیج دیا۔ اس نے کافی حد تک ان دونوں کو مطمئن کیا، جبکہ دھیان بار بار اسی کی طرف جا رہا تھا جو ادھر ادھر گھومتی مسلسل اسے نظر انداز کر رہی تھی۔ وہ کمرے میں آرام کرنے کے لیے آیا تو بار بار حیا کو آوازیں دیتا رہا، لیکن حیا کبھی ملازم کو بھیج دیتی تو کبھی زائمہ کو، خود ایک بھی بار نہیں آئی۔ یہی مسلسل رات تک جاری رہا، وہ رات بھی نہیں آئی۔ صوبیہ نے جب کہا بیٹا اپنے کمرے میں جا کر سو جاؤ تو ریحان انتظار کر رہا تھا تو وہ جواب دیا، روز ان کے ساتھ ہی ہوتی ہوں، آج تو اپنی ماں کے ساتھ ہی سوئے گی۔ اس کی محبت بھرے انداز پر وہ مسکرا دی، اور ریحان کا انتظار ہی رہا۔ ان کو ہاسپٹل لایا گیا تو سبھی خوشی سے ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ زہرا کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ تابش اگلی ہی فلائٹ سے یہاں آ رہا تھا۔ زہرا جب کمرے میں اسے مبارکباد دینے آئی
تو اب بھی وہ ناراض تھی۔ اپنے بچے کی خبر کو لے کر اس کے چہرے پر تو نور تھا، وہی اندر ہی اندر تابش کا دکھ بھی کھائے جا رہا تھا۔ دنک بیٹا، یہ تم دونوں کی خوشی ہے، تم اس سے اتنی بڑی خوشی نہیں چھین سکتی۔ زہرا اسے سمجھاتے ہوئے بولی۔ ٹھیک ہے بیٹا، میں تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کرنا چاہتی۔ تمہارے آنے کے بعد تو اس نے جینا شروع کیا، جانتی ہو 12 سال تک تو اس نے ہم سے بات نہیں کی۔ دن رات بس یہی سوچتا رہا کہ اس کی کتنی بڑی غلطی ہوگی اور اس نے کتنا بڑا گناہ کیا۔ اس کے بابا نے زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے اس کے ساتھ جھوٹ بولا کہ وہ ہر جگہ تمہیں ڈھونڈ چکے ہیں، لیکن تمہاری تلاش میں کامیاب نہیں ہوئے۔ وہ اسے اس بات کی سچائی کا پتہ ہی نہیں چلنے دیا کہ اس نے اپنے جب اسے اس سچائی کا پتہ چلا تو اس نے اپنے باپ سے بات کرنا چھوڑ دیا۔ مجھے تو مسکرا کر دیکھتا تک نہیں تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کو مکمل کھو چکی تھی۔ جب تم اس کی زندگی میں آئے تو اس کی زندگی گزر گئی۔ 12 سال سے وہ بے رونق گزرتا رہا۔ اس نے نہ کوئی امید، نہ کوئی رنگ، حالانکہ تمہاری ماں انتقال سے پہلے اسے اپنی موت معاف کر گئی تھی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، انہوں نے موت سے پہلے تابش سے وعدہ کیا تھا کہ تمہارا خیال رکھیں۔ یہ سچ ہے، تم چاہے یقین کرو یا نہیں۔ تمہیں بے تحاشا چاہتا ہے، وہ آج ہی پاکستان آنے والا ہے۔ ہاں تو اسے معاف کر کے اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاؤ، ورنہ ساری زندگی اسی گناہ کی سزا دیتی رہو گی جو غلطی سے ہوا۔ میں کچھ نہیں کہوں گی، یہ تمہارا فیصلہ ہے۔ کیا بات کر رہی ہوں؟ تمہاری زندگی کا فیصلہ ہے کہ جب ان کا فون بجا۔ کیا بات کر رہی ہو؟ کہاں، کب، کہاں ہے تابش؟ اسے زیادہ چوٹ تو نہیں آئی؟ زہرا پریشانی سے بولی۔ کیا ہوا ممی، آپ سب ٹھیک تو ہیں؟ ٹھیک نہیں ہے بیٹا، تابش کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اسے سٹی ہاسپٹل لے کر گئے ہیں۔ اللہ رحم کرے، ابھی جا رہی ہوں۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے باہر جانے لگی، جب اگلے ہی لمحے ان کا ہاتھ تھام چکی تھی۔ ممی پلیز مجھے بھی اپنے ساتھ لے کر جائیے گا، اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میرے پاس ان کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، جبکہ زہرا بیگم اس کو اپنے سینے سے لگا کر اسے خاموش کرنے لگی۔ شاید ان کی باتوں کا کافی اثر ہوا تھا۔ وہ درا کا بہت خیال رکھنے کی کوشش کر رہی تھی، ہر وقت اس کے آس پاس گھومتی، 2-3 دن سے مسلسل اس سے معافی مانگ رہی تھی۔ وہ اسے باتیں نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ مجبور تھی۔ وہ درا کی امید نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ وہ کبھی بھی اس کی ہو سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ یہ سب کچھ نہیں کہتی تو شاید وہ اپنی زندگی میں کبھی آگے نہیں بڑھ پاتا۔ ریحان نے اس سے کہا تھا وہ اپنی زندگی میں کبھی آگے نہیں بڑھ پاتا، کبھی اس کے لیے ایک مزید ڈش بناتی تو کبھی دوسری مزیدار ڈش بناتی۔ ریحان کا آئیڈیا کام آیا۔ ریحان نے اس سے کہا تھا کہ اگر تم اتنی آسانی سے مان گے تو وہ ہمیشہ ایسے ہی تنگ کرے گی، جس پر وہ اسے مسلسل تنگ کرتا تو اسے سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتا تھا، جبکہ کمرے کے اندر آتے ہی اپنا موڈ آف کر لیتا۔ ابرش کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ وہ اسے کیسے منائے۔ یہ بات الگ تھی کہ اگر اسے پتہ چل جاتا کہ یہ سب ڈرامہ ہے تو وہ اسے بری طرح سے ناراض ہو جاتی، لیکن درب کو پتہ تھا کہ وہ اسے منا لے گا۔ اس کی محبت میں اتنی طاقت تو تھی کہ وہ اپنی روٹھی ہوئی بیوی کو منا لے۔ حیا، میں ساری رات کمرے میں تمہارا انتظار کرتا رہا، تم کیوں نہیں آئی؟ وہ اس کے سامنے کھڑا پوچھ رہا تھا، جبکہ حیا جواب دینے کے بجائے آگے جانے ہی والی تھی جب اس نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے بالکل قریب کر چکا تھا۔ تمہاری ناراضگی، تمہارے نخرے سب سر آنکھوں پر، لیکن میرا انتظار تو کر لیتی پاگل۔ میں تو ہمارا اظہار کا مومنٹ اسپیشل بنانے والا تھا، اسی لیے اس دن صبح چلا گیا۔ میں جانتا تھا میرا انداز بہت خراب ہے، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، لیکن حیا مجھے لگتا ہے کہ یہ سب کچھ تم مجبوری میں کر رہی ہو، تم اس رشتے کو سمجھوتا کا نام دے کر سنبھال رہی ہو۔ میں سچ میں نہیں جانتا تھا کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو۔ اس دن جو تم نے کیا، اس کے بعد مجھے یہی لگا کہ تم اس شخص سے محبت کرتی ہو، لیکن دل و دماغ میں ایک ہی سوال تھا کہ میری محبت، اتنا سارا پیار کہاں گیا؟ کتنے سالوں کا میرا پیار تمہیں نظر نہیں آیا اور ایک غیر کے ساتھ چلی گئی؟ میں جانتا ہوں میں تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا، لیکن اس وقت بھی ناراضگی اور غصہ تھا۔ پلیز مجھے معاف کر دو، یقین کرو میں تم سے ناراض نہیں ہو کر گیا تھا۔ مجھے معاف کر دو حیا، مجھے نہیں پتہ کہ تمہیں میرا اس طرح جانا اتنا برا لگ گیا کہ تم مجھے چھوڑ کر آئی۔ ٹھیک ہے میں تم سے ناراض تھا، وہ تمہاری غلطی پر تم سے ناراض تھا۔ تم ایک بار مجھ سے پوچھتی تو صحیح، تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں اس لیے نوکری نہیں کرنے دیتا چاہتا کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیشہ گھر پر ہی رہو؟ حیا، میں تمہیں اس لیے نوکری نہیں کرنے دینا چاہتا کیونکہ میں تمہارا ہر خواب، ہر آرزو اپنے پیسوں سے پوری کرنا چاہتا ہوں۔ تمہاری ہر خواہش کو تمہارے لبوں سے ادا ہونے سے پہلے تمہیں دینا چاہتا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کہ اس شخص نے مجھے کس طرح سے تمہارے سامنے پیش کیا۔
میں تم سے بس اتنا کہوں گا کہ حیا، میں نے آج سے نہیں بلکہ بچپن سے آج تک تم سے محبت کی۔ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں یہ میں خود بھی نہیں جانتا، بس میری ہر سانس صرف اور صرف تم ہو۔ وہ آہستہ سے اس کے ہاتھ میں انگوٹھی پہنا کر اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں سے چھوتا باہر جانے لگا اور پھر دروازے کے پاس جا کر مڑا۔ سنو، میں آج رات تم کمرے میں انتظار کروں گا، اگر آج نہیں آئی تو کل صبح ہوتے ہی میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ اور وہ ناراضگی سے کہتا ہوا جانے لگا تو حیا نے پکارا، سنیے مسٹر ہٹلر، ابھی آؤں؟ یا رات کو شرارتی انداز میں مسکراتے ہوئے بولی تو ریحان وہیں سے پیچھے پلٹ کر اگلے ہی لمحے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے سینے میں بیٹھ چکا تھا۔ آئی لو یو سو مچ، وہ اسے اپنے سینے سے لگائے شدت سے بولا تو حیا مسکراتے ہوئے خود کو اس کی باہوں میں قید محسوس کر رہی تھی۔ ڈاکٹر تابش ٹھیک تو ہے نا؟ انہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ وہ تقریباً بھاگتے ہوئے آئی۔ نرس سے تابش کے کمرے کا پوچھتے ہوئے وہ لوگ تابش کے کمرے کے باہر کھڑے تھے۔ اپنے سامنے کھڑی اس لڑکی کو روتے دیکھ ڈاکٹر بھی پریشان تھا۔ جب اس کی آواز سن کر تابش فوراً کمرے سے آیا۔ دنک، اس کی پکار پر دنک نے دروازے کی جانب دیکھا اور اگلے ہی لمحے اس کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دنک میری جان، میں بالکل ٹھیک ہوں، پلیز رونا بند کرو۔ ادھر دیکھو، مجھے کوئی چوٹ نہیں لگی، بس چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہوا، میں نے کنٹرول کھو دیا اور گاڑی درخت سے جا لگی۔ اسے ابھی بھی روتا ہوا دیکھ کر تابش نے ایک بار پھر اسے گلے لگایا، جبکہ ڈاکٹر خاموشی سے مسکراتے ہوئے وہاں سے نکل چکا تھا۔ زہرا کو بھی اپنا آپ وہاں تھوڑا مس فٹ ہونے لگا، اس لیے وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گئی۔ ان کے لیے تو اس سے بڑی اور کوئی خوشی ہو ہی نہیں سکتی تھی، ان کی بہو اور بیٹا ان کو واپس مل گئے۔ وہ اسے غصے کا اظہار کرتے ہوئے اس سے دور رہی، لیکن محبت کبھی کم نہیں ہو سکتی۔ دنک، مجھے چھوڑ کر مت جانا، تم سے بہت پیار کرتا ہوں، تمہارے بغیر رہنا میرے لیے ممکن ہی نہیں۔ میں جانتا ہوں میرے سے بہت بڑی غلطی ہوئی، شاید کبھی خود کو اس غلطی کے لیے معاف نہیں کر پاؤں گا، لیکن تم مجھے معاف کر دو، بس ایک بار۔ تمہیں کبھی شکایت کا موقع نہیں دوں گا، لیکن تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں مر جاؤں گا۔ تابش نے تو دنک نے تڑپ کر اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ پلیز آئندہ سے ایسی کوئی بات نہیں کیجیے گا۔ پاپا اور ممی نے تو مجھے سب کچھ بتا ہی دیا ہے، میری وجہ سے آپ اپنی زندگی اچھے سے نہیں گزار پا رہے۔ شاید میں اپنے بچپن میں یہ ساری چیزیں سمجھ نہیں سکی، میں تو ہمیشہ سے اس شخص سے نفرت کرتی رہی جس نے میرے ماں باپ کا ایکسیڈنٹ کیا، لیکن یہ سمجھ ہی نہیں پائی کہ موت اور زندگی دونوں اللہ کے ہاتھ میں لکھی ہیں۔ میں آپ کو غلط سمجھتی رہی، لیکن ماموں کہتے ہیں کہ موت کے معاملے میں کبھی کسی سے ناراض نہیں ہونا چاہیے، یہ اللہ کے معاملے میں اللہ کے فیصلے پر جس پر ہمارا کوئی زور نہیں۔ پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا اور اب کبھی بھی ناراض نہیں ہوئے گا، اور ویسے بھی اب تو ہمارا بیبی بھی آنے والا ہے۔ ڈنک نظر جھکا کر کہتے ہوئے ایک بار پھر سے اس کے سینے لگ چکی تھی، جبکہ اس کی ہلکی ہلکی سرگوشیاں ابھی بھی جاری تھیں۔ اب تو ہم کبھی بھی الگ نہیں ہوں گے، ہمیشہ ایک ساتھ رہیں گے۔ تابش اسے اپنے سینے سے لگا کر مسکرا کر اس کی باتیں سن کر ہر بات کے بعد آمین اور انشاءاللہ کہہ رہا تھا۔ ویسے میری جان، میں تمہیں ایک بات بتا دوں، شاید تم بھول رہی ہو، ہم اس وقت ہاسپٹل میں ہیں اور کافی سارے لوگ ہمیں دیکھ کر ہنس رہے ہیں۔ ہنسنا تو ان کا بنتا ہے کیونکہ ہم اس طرح سے کھلے عام رومانس کر رہے ہیں۔ تم لوگ پتہ نہیں کیا سمجھیں گے، تابش نے مسکراتے ہوئے اس کے کان میں کہا، تو اگلے ہی لمحے دنک اس سے الگ ہو کر پورے ہاسپٹل کو دیکھنے لگی۔ جس ایریا میں یہ لوگ موجود تھے وہ تقریباً خالی تھا، جبکہ اس کے اچانک الگ ہونے پر وہ کہکا لگا کر ہنسا اور ایک بار پھر سے اسے بازوؤں میں بیچ کر اپنے قریب کر لیا، جبکہ وہ بھی مسکراتے ہوئے اس کے سینے سے لگ گئی۔ اس نے جب کمرے میں قدم رکھا تو ابرش بری طرح سے رو رہی تھی۔ وہ گھبرا کر اس کے پاس آیا اور پوچھا، کیا ہوا؟ ابرش، کیا کر رہی ہو میری جان؟ کسی نے تم سے کچھ کہا؟ کیوں تم رو رہی ہے؟ ادھر دیکھو میری طرف، کسی نے کچھ کہا؟ مجھے بتاؤ، تمہاری تائید آئی ہوئی تھی نا؟ نیچے سمجھ گیا انہوں نے ہی کچھ کہا ہوگا۔ وہ ابرش کے قریب سے اٹھتے ہوئے بولا تو ابرش نے اس کا ہاتھ تھاما۔ مجھے کسی نے کچھ نہیں کہا اور مجھے کچھ نہیں ہوا۔ تایا ابو اور تائی امی صرف محسن کے لیے معافی مانگنے آئے تھے۔ محسن کو 3 سال کی سزا ہوئی، وہ جیل میں ہی رہے گا۔ بس میری قسمت خراب اس لیے رو رہی کہ میں پچھلے 1 ہفتے سے مسلسل دن رات آپ کو منانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میری غلطی اتنی بھی بڑی نہیں تھی جس کی مجھے اتنی بڑی سزا ملی۔ بس مجھے بتائیں کہ میری یہ سزا کب ختم ہوگی؟ باہر سب کے سامنے آپ میرے ساتھ اتنی محبت سے پیش آتے ہیں اور کمرے کے اندر آتی کسی انجان کی طرح رہتے ہیں، ایسا کیوں ہے درک؟ اور کب تک چلے گا یہ سب؟ میں تھک چکی ہوں درک۔ آپ سوچ بھی سکتے ہیں شادی کا وہ ہفتہ جس میں کتنی مشکل سے گزارے ہیں
وقت اپنے آپ کو ایک ایسے شخص کا ہوتا محسوس کرتے جس سے میں انتہائی نفرت کرتی ہوں اور میرے لیے کتنی اذیت ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے غلطی کی، اب میں نے آپ کے ساتھ برا برتاؤ کیا، لیکن پچھلے ایک ہفتے سے آپ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ بات بات پر تانے مارتے ہیں، ناراضگی۔ مجھے بتائیں کہ میں کیسے آپ سے معافی مانگوں، سب کچھ ٹھیک کروں، میں آپ کے ساتھ اپنے ہاتھ چھوڑ دوں؟ یہ سب مجھ سے برداشت نہیں ہوگا۔ درک بہت خوشی تھی، مجھے بہت خوشی ہوئی۔ میں جس دن میری شادی آپ کے ساتھ ہوئی، میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں، لیکن اسی دن صبح آپ نے مجھ سے میری ہر خوشی اتنی بے دردی سے چھین لی۔ کیا قصور ہے میرا؟ اگر اپنے ماں باپ کی عزت کو محفوظ کرنا آپ کی نظروں میں گناہ ہے تو ٹھیک ہے، میں گناہ کار ہی صحیح۔ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا کیا؟ اس لیے شادی کی تھی میں کہ تمہیں ایسے چھوڑ دوں، اس لڑکی کو چھوڑ دوں جس سے میں محبت کرتا ہوں، جس کو دیکھ کر محبت کا مطلب سمجھا ہے، اس لڑکی کو چھوڑ دوں میں جو میری پہلی مجھے باقی لڑکیوں سے الگ لگی، اس لڑکی کو چھوڑ دوں جسے دیکھتے ہی میں نے اپنی زندگی میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا، جس سے بے پناہ محبت اور جس کے بغیر جی نہیں سکتا، نہیں چھوڑ سکتا میں تمہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہیں تنگ کروں، اور اتنے وقت سے اور آج تک تمہیں صرف کچھ بتانے والا تھا، لیکن تم نے پہلے ہی رونا دھونا ڈال کر سارا سرپرائز خراب کر دیا۔ میرے انداز سے کبھی بھی لگا ہے کہ میں سیریس ہوں؟ تمہیں کبھی محسوس نہیں ہوا کہ میں کتنا چاہتا ہوں؟ پچھلے ایک ہفتے سے تنگ آ رہا ہوں، لیکن کیا میری کسی بات نے تمہیں ہرٹ کیا؟ تمہیں تنگ کرنا میرا حق بنتا ہے، اور بہت سارے حقوق ہیں جو میں ادا کرنے والا ہوں۔ یہ رونا دھونا بند کرو اور جاؤ منہ دھو کر آؤ، تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ڈیڈ تم سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ آج وہ ہاسپٹل سے گھر جا چکے ہیں اور ان کی طبیعت بھی کافی ٹھیک ہے۔ انہیں اپنی بہو سے ملنا ہے اور مجھے میری بیوی سے۔ درک اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے قریب کرتے ہوئے اس کی سراہی دار گردن پر جھکا ہی تھا۔ ابرش کی اس کی بے باک انداز پر اپنا آپ چھڑوا کر واش روم میں بند ہو گئی، اور اس کے اس طرح بھاگنے پر وہ قہقہ لگا کر ہنسا۔ 4 سال بعد؟ ابیرہ بیٹا ایسا مت بھاگو، میری جان گر جاؤ گی۔ تابش اپنی معصوم 3 سالہ بیٹی کے پیچھے پیچھے بھاگتے ہوئے اسے پکڑ رہا تھا، جبکہ وہ اسے دور بھاگتے ہوئے جہاں کھل رہی تھی اس کی گود میں آ کر مزید اس کے ساتھ کھیلنے لگتی، جبکہ وہ وہیں کچھ فیصلے پر بیٹھی دنک منہ بنائے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ آج سنڈے تھا اور تابش نے اسے ماموں کے گھر لے جانے کا وعدہ کیا، لیکن یہ اس کی بیٹی جو کسی بھی طرح سے اس کے ہاتھ نہیں آ رہی تھی، اس وقت بھی وہ اپنے باپ کے ساتھ کھیل رہی تھی، اس سے پتہ نہیں کون سے جنم کا انتقام لے رہی تھی۔ تابش دیکھ رہا تھا، نہ آپ یہ تیسری ڈریس گندی کی ہے اس نے، چاکلیٹ کھاتی ہے، ابیرہ طرف دیکھ کر کہہ رہا تھا۔ تابش مسکرا دیے۔ کوئی بات نہیں، تم کپڑے لے آؤ، میں اپنی جانو کے کپڑے چینج کر دیتا ہوں۔ کب تک آپ اس کی ڈریس چینج کرو گے؟ اگر ایسا کرتے رہے تو سارا دن گزر جائے گا اور ہم کب جائیں گے؟ اس مسئلے کا ایک حل ہے، آپ اسے گاڑی میں لے کر بیٹھیں، میں کپڑے وہیں پر لے کر آتی ہوں۔ اس کا کھیل کود تو کبھی ختم ہی نہیں ہوگا۔ دنک کی اس کی مستیاں دیکھتے ہوئے حل نکالا، جس پر تابش نے مسکرا دیا، جو کہ خود کو گاڑی میں قید دیکھ کر منہ بسور رہی تھی۔ سوری میری جان، ناراض ہو رہی ہو؟ آج آپ کو نانو کے گھر چلنا ہی ہے، اس نے گاڑی کی کھڑکی کھولتے ہوئے کہا، کیونکہ ابیرہ کو بالکل پسند نہیں تھا وہ بند کمرہ ہو یا بند گاڑی، اسے نہ گاڑی کا سفر پسند تھا اور نہ ہی کمرے۔ اس بات کا اندازہ ان دونوں تب لگایا جب بند کمرے میں وہ بری طرح سے رونے لگتی، اور گاڑی کے سفر میں تو وہ سارا رستہ ہی روتے رہتی۔ لیکن بعد میں جب تابش نے شیشہ کھولنا شروع کیا تو اسے اندازہ ہو گیا کہ اسے بند جگہ نہیں پسند۔ یہی وجہ تھی، نہ تو وہ بند کمرے میں جانا پسند کرتی اور نہ ہی گاڑی میں بیٹھنا۔ اسے آج صبح سے ہی اندازہ تھا کہ وہ نانو کے گھر جانے والی ہے، اسی لیے اس کی مستیاں ختم نہیں ہو رہی تھی۔ حیا خدا کے لیے احتیاط کرو بیٹا، 7واں مہینہ چلا ہے، اس طرح سے تمہاری لاپرواہی تمہارے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ وہ دونوں اس کے دائیں بائیں چلتی کچن میں جانے سے منع کر رہی تھیں، جبکہ ریحان اس کے قدم کے ساتھ قدم ملا کر پیچھے آ رہا تھا۔ ارے میں احتیاط کر رہی ہوں، آپ فکر نہ کریں، آپ بالکل ٹھیک ہوں۔ میں اور عظمیٰ نے مجھے کہا ہے کہ میں وہ کرتی رہوں تو بیبی ٹھیک رہے گا۔ وہ آگے آگے چلتی ہوئی بول رہی تھی، لیکن زائمہ اور صوبیہ پریشانی سے اس کے دائیں بائیں چل رہی تھی۔ لیکن ریحان بہت خوش تھا کیونکہ اس کا بچہ بہت صحت مند تھا۔ صوبیہ اور زائمہ اسے صرف اور صرف دیسی خوراک دے رہے تھے۔ اس کی ضد اور ایموشنل بلیک میل بالکل بھی کسی کے سامنے نہیں چلتی تھی، جس کی وجہ سے زیادہ تر اس کا موڈ آف ہی رہتا۔ ہاں، لیکن اپنے ہونے والے بیبی کو سوچ کر وہ بہت خوش رہتی، اور ریحان نے تو کئی بار اسے اکیلے میں اپنی بیبی سے بات کرتے ہوئے سنا۔ اس کی ان حرکتوں پر وہ بہت خوش رہتی۔ اس کی بیسٹ فرینڈ عظمیٰ وقتی طور پر تو اس سے ناراض رہی، لیکن آہستہ آہستہ وہ بھی سمجھ گئی کہ حیا کبھی بھی وسیع سے محبت نہیں کرتی تھی۔
वसी की मौत ऐसे ही लिखी। अब तो वो डॉक्टर बनकर जल्द ही हाया की डिलीवरी करने वाली थी। हाया तो वैसे भी पढ़ाई से जान छुड़ाती, इसे जल्द ही यूनिवर्सिटी से जान छुड़वाकर सिर्फ़ और सिर्फ रेहान का ध्यान रखना शुरू कर दिया। और अब इसके घर में बहुत जल्दी खुशखबरी आने वाली थी। अल्लाह ने इन दोनों के नसीब एक साथ जोड़े थे। हाया समझ चुकी थी और रेहान से ज़्यादा इससे कोई मोहब्बत नहीं कर सकता था। और रेहान की अपने लिए दिन ब दिन बढ़ती मोहब्बत को देकर अपने रब का जितना शुक्रिया अदा करती उतना ही कम था। डैडी जी, आपके बेटे ने मुझे तंग कर रहे हैं। मजाल है जो मेरी कोई भी बात मानते हो। जब भी मैं कुछ कहती हूँ आगे से बहाने बनाना शुरू कर देते हैं। इनके मुझे नहीं पता, बस आप मुझे वहाँ बुला लें या आप खुद यहाँ आ जाएं। मुझे ना आपकी बहुत याद आती है, मैं आपको बहुत मिस करती हूँ। और अब आप बीमार हैं, आपकी ज़रूरत है वहाँ मेरी, लेकिन ये तो यहाँ पर फिक्स ही हो गए हैं। जब से दरक ने मलेशिया में अपना काम शुरू किया है तब से अब्रिश के बहाने शुरू हो चुके थे, क्योंकि हर 3-4 माह के बाद वो इसे मलेशिया लेकर जाता था। और दरक का कहना था कि वो इसके बगैर एक लम्हा भी नहीं रह सकता था। जबकि अब्रिश को अपने डैडी जी से बहुत दोस्ती हो चुकी थी और अपना सारा वक्त इनका ख्याल रखने और इन्हीं के साथ गुजारती। अब तो पाकिस्तान वापस जाना या लंदन वापस जाना था, लेकिन दरक का काम था कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। बेटा जी, आज से इन्हें आने दो, मैं आज इनके कान खींचूंगा कि मेरी बेटी को इतना तंग करके रखा है इसने, डैडी जी ने हंसते हुए कहा। जब दरवाजे से अंदर आते दरक ने मुस्कुराया। वालेकुम सलाम, क्यों हमारी बहू को परेशान कर रही हो? वो मेरे पास आना चाहती है तो आने दो। तुम लोग पिछले 3 महीने से वहीं के होकर रह गए हो। मुझे भी तुम दोनों और हसन की बहुत याद आती है। जी डैडी, जल्द ही आने की कोशिश करते हैं, बस थोड़ा सा काम बाकी रह गया है। बस ये अब्रिश भी खुश हो गई। थोड़ी देर मज़ीद इनसे बात करने के बाद हसन को जगा चुका था। ऑफिस से आने के फ़ौरन बाद ही से हसन के अलावा किसी की तलब नहीं रहती। वो कितनी देर हसन के साथ खेलता रहता, जबकि अब्रिश इसी दौरान अपने सारे काम कर लेती। रेहान भी अपने बिजनेस में मसरूफ़ हो चुका था और ताबिश भी बहुत बिजी रहने लगा, लेकिन इनकी दोस्ती आज भी पहले दिन की तरह कायम थी। कासिम के यहाँ एक बेटी की पैदाइश थी। इसने अपनी फैमिली को मुकम्मल कर दिया और सब लोग अपनी ज़िंदगियों में अपने सोलमेट के साथ बहुत मसरूफ़ और मशगूल थे। इंसान जिसे चाहता है इसे हासिल कर लेता है, अगर वो इसे हासिल नहीं कर पाता तो ये अल्लाह की रज़ा होती है। इस चीज़ के पीछे पड़े रहने से, अपनी ज़िंदगी तबाह कर लेने से अल्लाह भी नाराज़ हो जाता है। दनक अगर पूरी ज़िंदगी पुरानी बातों को अपने दिल से लगाए रखती तो शायद आज ताबिश के साथ एक हसीन ज़िंदगी नहीं गुजारती। अब्रिश और दरक पर तो खुदा का ख़ास रहमो करम था, जिसने इनकी पकीज़ा मोहब्बत को रिश्ते में बांध कर पाक कर दिया। रानिया से एक गलती हुई और इस गलती की वजह से इसे कभी सुकून नहीं मिला, लेकिन जब अजीम साहब ने अपने दिल बड़ा किया तो रानिया और कासिम को भी एक सुकून तर ज़िंदगी मिली। 3 साल के बाद मोहसिन जेल से छूटकर बाहर आ गया, लेकिन अपनी इज़्ज़त और गैरत वापस ना ला सका। आज किसी की भी नज़रों में इसकी कोई इज़्ज़त नहीं थी, जबकि इसकी बहन अब तक घर में कंवारी बैठी थी। ताया दिल के मरीज़ बन चुके थे, जबकि ताई हर वक्त रोती अपने दुखड़े सुनाती रहती। हर रिश्ते की एक हकीकत होती है जिसमें खालिसपन और मोहब्बत होती है, वो कामयाब हो जाए, लेकिन जहाँ लालच और दिखावा होता है वो रिश्ता कभी भी कामयाब नहीं होता। अगर हकीकत की बात की जाए तो वो रिश्ता सच्चे ही नहीं होते। ताया अब्बू ने भी शायद अपने भाई के साथ एक ही दिखावे का रिश्ता जोड़ा था। रिश्ते में खुलूसपन और मोहब्बत होना ज़रूरी है, वरना जिन रिश्तों में मोहब्बत नहीं होता वो जल्द ही ख़त्म हो जाते हैं और इन रिश्तों का कोई वजूद नहीं। मोहब्बत और खालिसपन से जोड़े वाले रिश्ते कभी नाकाम नहीं होते। अल्लाह हम सबको ऐसे रिश्ते निभाने की तौफीक अता फरमाए जिनमें हम मोहब्बत करें। आमीन। और दी एंड। तो ये नावल हमारा एंड हो गया और अब जल्दी हम एक नावल रीड करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और अच्छा होगा। तो तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली एक बहुत अच्छी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। और अब जो है वो नावल बिल्कुल टाइमली अपलोड होंगे। लास्ट टाइम मैंने कहा था कि मैं नावल टाइम से अपलोड करूँगी, लेकिन कुछ इस तरह से शादी वगैरह आती गई और मैं नावल अपलोड नहीं कर पाई। अब इंशाल्लाह डेली जो है वो एक रूटीन बनाएंगे, उस रूटीन से नावल जो है वो अपलोड किया करेंगे। एक दिन के बाद एक दिन नावल अपलोड किया करें, एक दिन की ब्रेक लिया करेंगे और फिर नेक्स्ट डे नावल अपलोड किया करेंगे, और इसी तरह हम अपने नावल अपलोड किया करेंगे। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।